رب العالمین نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا اور قیامت کے روز امت کی بخشش کے لیے تاج شفاعت آپ ہی کو پہنایا جائے گا، آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام۔ ناظرین محترم، اس کیف و سرور کی محفل میں استاد نصرت فتح علی خان قوال اور ان کے ساتھی تشریف فرما ہے، جناب نصیر الدین کا نذرانہ عقیدت۔ روز ازل خالق نے جاری، روز ازل خالق نے جاری، پہلا یہ فرمان کیا۔ روز ازل خالق نے جاری، پہلا یہ فرمان کیا۔ روز ازل خالق نے جاری، پہلا یہ بنا کر شاہ رسولاں، ان کو بنا کر شاہ رسولاں، دو جگ کا سلطان کیا۔ ان کو بنا کر شاہ رسولاں، دو جگ کا پہلا یہ فرمان کیا۔ روز ازل خالق نے جاری، پہلا یہ فرمان کیا۔ ان کو بنا کر شاہ رسولاں، دو جگ کا سلطان کیا۔ کو بنا کر شاہ رسولا، دو جگ کا سلطان کیا۔ شان ابوالقاسم دیکھو تو، شان ابوالقاسم دیکھو تو، رب جانے جس کے لیے شان ابوالقاسم دیکھو تو، رب جانے جس کے لیے شان ابوالقاسم دیکھو تو، رب جانے جس کے لیے جبرائیل کو رتبہ بخشا، جبرائیل کو رتبہ بخشا، اس در کا دربان کیا۔ جبرائیل کو رتبہ بخشا، اس در کا دربان کیا۔ بھیج کے ہم میں محبوب اپنا، دین کے نقطے سمجھائے۔ بھیج کے ہم میں محبوب اپنا، دین کے نقطے سمجھائے۔
نکتے سمجھائے، پردے پردے میں امت کی، پردے پردے میں امت کی، بخشش کا سامان کیا، پردے پردے وسیلہ رب کی رحمت کا ہیلا بن جاتا ہے، ان کا وسیلہ رب کی رحمت کا ہیلا بن جاتا ہے، ان کا وسیلہ رب کی کاہلا بن جاتا ہے، نوح کی نیا پار لگائی، نوح کی نیا پار لگائی، مشکل کو آسان کیا، نوح کی نیا پار ہر شے کا مختار ہے وہ، دین اس کا دنیا بھی اس کی ہر شے کا مختار ہے وہ، دین اس کا دنیا بھی اس کی ہر شے کا مختار ہے وہ، جس نے ان کے نام پہ اپنا، جس نے ان کے نام پہ اپنا تن من دل قربان کیا، جس نے ان کے نام پہ اپنا تن من دل روضہ پاک کی جالی چوبی، در پر سجدہ ریز رہے، روضہ پاک کی جالی چوبی، در پر سجدہ ریز رہے، ہم نے مدینے جا کر دل کا، ہم نے مدینے جا کر دل کا پورا ارمان کیا، ہم نے مدینے جا کر دل کا پورا ارمان کیا، صدقے جان نصیر اس آقا اس مولا کی رحمت پر، صدقے جاؤں نصیر اس آقا اس مولا کی رحمت پر، راہ دکھا کر اس در کی، راہ دکھا کر اس در کی، مجھ نردن پر احسان کیا، راہ دکھا کر اس در کی، مجھ نردن پر احسان کیا، روز ازل خالق نے جاری، روز ازل خالق نے جاری، پہلا یہ فرمان کیا، روزے ادل
ازل خالق نے جاری پہلا یہ فرمان کیا روز ازل خالق نے جاری پہلا یہ فرمان کیا ان کو بنا کر شاہ رسولاں ان کو بنا کر شاہ رسولاں دو جگ کا سلطان کیا ان کو بنا کر شاہ رسولاں دو جگ کا جاری پہلا یہ فرمان کیا ان کو بنا کر شاہ رسولاں دو جگ کا سلطان کیا